बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अस्कर मलिक। आज सीटीआई ग्राउंड सियालकोट में एक जलसा होना था जिसमें खान साहब ने सियालकोट की आवाम से खिताब करना था। इस जलसे की तैयारियां पिछले 10 रोज़ से जो है ना वो जारी थी और जो सियालकोट की मकामी क़यादत है जिसमें उस्मान डार शामिल हो गए, उमर डार शामिल हो गए, सब ने हाई कोर्ट से परमिशन ली थी और उसके बाद उन्होंने जो सियालकोट की इंतज़ामिया है उनको भी दरख्वास्त जमा करवाई हुई थी जलसे की इजाज़त के लिए। आज सुबह 6 बजे पुलिस की बख्तरबंद गाड़ियाँ और भारी नफरी जलसागाह पहुँची है। उन्होंने वहाँ पे जलसा रुकवाने की कोशिश की है तो मकामी क़यादत और आवाम जो है ना वो भी वहाँ पे मौजूद थी। आपस में हाथापाई भी हुई और पुलिस ने शेलिंग भी की है और क्रेन की मदद से जो कंटेनर से उनको हटाने की कोशिश की और जो वहाँ पे फेंस जो लाइनिंग लगी हुई थी उसको तोड़ने की कोशिश की। मुज़ाहमत करने पे रोकने पे उस्मान डार को गिरफ़्तार कर लिया गया और उनके 4-5 साथियों को भी गिरफ़्तार किया गया। वजह ये बनाई कि सामने मसीह बरादरी का एक चर्च है तो वो इस ग्राउंड को साल में एक मरतबा मजहबी रस्मात के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो वजह ये बनाई गई कि ये एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है और आपने मसीही बरादरी से इजाज़त लिए बगैर ये जो है ना ये जलसा कर रहे हैं आप। ये एक पुलिस का बयान है जिसमें उन्होंने जो है ना वो प्रेशर डाल के चर्च के जो मजहबी लोग हैं उनको जो है ना फोर्स करके उनको अपना बयान बदलवाने पे मजबूर किया गया। 3 दिन पहले उन्होंने चर्च की इंतज़ामिया ने इस जगह जलसा करने की इजाज़त दी थी और ये ग्राउंड कोई स्पेसिफिक नहीं है कि वहाँ पे सिर्फ जो है ना मजहबी तकरीबात होती हैं। वहाँ पे साल में सिर्फ एक मरतबा ही मसीह बरादरी का जलसा होता है। उसके बाद यहाँ पे क्रिकेट के मैचेस भी होते रहते हैं, उसके बाद शादी के फंक्शन भी होते हैं और भी मुख्तलिफ तरह के जो है ना वो फंक्शंस होते रहे। ये सारी सूरत हाल होने के बाद कहा गया कि बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया गया कि आज जो है ना शायद सियालकोट का जलसा नहीं होगा, इमरान खान साहब जो है ना नहीं आएंगे और हो सकता है कुछ अजीब हो जाए, हो सकता है कि खान साहब को इसमें गिरफ़्तार भी किया जाए अगर वो आ जाएँ तो। लेकिन खान साहब ने ट्वीट किया कि वो आज के जलसे में ज़रूर आएंगे और उन्होंने आकर साबित किया और वो आए भी और उन्होंने जलसा यहाँ से खिताब भी किया। और बाद में ये जो जलसा था इसको उस्मान डार की फैक्ट्री का जो ग्राउंड है उसमें तब्दीली मुनक्किद किया गया। अभी खान साहब उस जलसे से खिताब कर रहे थे और अपना खिताब करके ख़त्म करके चले गए हैं। आज उन्होंने बहुत ज़्यादा ही जो है ना एक किस्म के ख़तरनाक इंकशाफात किए हैं। उन्होंने कहा है कि उनको मालूम है कि बंद कमरों में उनके ख़िलाफ़ साजिशें हो रही हैं और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि उनको जान से मारने की बात हो रही है, उनको जान से मारने की साजिश हो रही है। और इस वजह से उन्होंने बोला है कि उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड की है खान साहब ने जिसमें सब जो ज़िम्मेदारान हैं, अगर खान साहब को कुछ हुआ तो जो भी ज़िम्मेदार होगा खान साहब ने सबके नाम उसमें लेकर वो वीडियो एक महफूज जगह छुपा दिए और बोला है कि अगर खान साहब को कुछ होता है, अगर उनको कुछ होता है, उनको जान से मारने की कोशिश की जाती है तो ये वीडियो आवाम के सामने आएगी और इसमें जो भी ज़िम्मेदारान होगा उसके ख़िलाफ़ जो है ना कार्रवाई होगी। वो चाहते हैं कि अगर उनको कुछ हो तो पाकिस्तानी कौम देखे कि इस साजिश में कौन कौन मुलव्वस था, कौन कौन से ताकतवर लोग थे जो इस साजिश में उनको जान से मारने की साजिश में मुलव्वस थे। और उन्होंने एक हवाला दिया कि पाकिस्तान में जितने भी बड़े पॉलिटिकल कत्ल होते रहे हैं, वो चाहे लियाकत अली हों या चाहे बेनज़ीर भुट्टो हों या चाहे कोई और हों, उनके मुजरमों को सज़ा नहीं मिलती रही है। वो चाहते हैं कि इस वीडियो के थ्रू आवाम को पता चले कि इसमें कौन कौन से साजिशी किरदार हैं और अगर उनको कुछ होता है तो उनके जाने के बाद आवाम उन साजिशी किरदारों का एहतसाब करे, चाहे वो बड़े सियासी ताकतवर मुजरम हों या कोई और इंसान हो। वो खान साहब चाहते हैं कि इस मुल्क में आवाम के सामने वो वीडियो लाई जाए और उसमें जो जिन जिन किरदारों का खान साहब ने जिक्र किया है, जिनका नाम लिया है, वो सब के सब बेनकाब हों। और उन्होंने ये भी कहा है कि ये 2 दिन पहले इस्लामाबाद की तैयारी जो है ना उसको ख़राब करने की कोशिश करेंगे। इस्लामाबाद में खान साहब ने जो कौम को बुलाया लॉन्ग मार्च के लिए, धरने के लिए, वो उसकी तैयारी को ख़राब करेंगे। हो सकता है 2 दिन पहले ये रास्ते बंद कर दें, पेट्रोल और डीजल जो है ना वो गायब कर दें ताकि आवाम जो है ना वो इस्लामाबाद ना पहुँच सके। उन्होंने कहा ये मुख्तलिफ़ किस्म के हथकंडे आजमाएंगे। तो खान साहब ने कहा है कि नौजवान अभी से तैयारी पकड़ें, कौम अभी से तैयारी पकड़ें,
بعد میں ان کو پریشان ہونا نہ پڑے۔ ابھی سے قوم تیاری پکڑے اور اسلام آباد کی تیاری کرے، کیونکہ اگر یہ امپورٹڈ حکومت اگر عوام کو اسلام آباد آنے سے روکتی ہے تو عوام جو ہے نا ساری رکاوٹیں دور کر کے اسلام آباد پہنچیں، کیونکہ یہ آزادی کی جنگ ہے۔ خان صاحب نے بولا اگر اس وقت بھی اگر قوم کھڑی نہیں ہوتی تو آنے والے نسلوں کے لیے تباہی ہے، کیونکہ یہ جتنے بھی چوروں کا ٹولہ بیٹھا ہوا ہے انہوں نے ملک کو تباہ کر دینا ہے، ملک کا بیڑا گرک کر دینا ہے۔ اور آج جو سیالکوٹ میں ہوا وہ ایک ٹیسٹ تھا، شاید ہو سکتا ہے کل کے جلسے میں خان صاحب نے جو اسٹیبلشمنٹ کو خاص طور پہ جو انہوں نے الزام لگایا ان پہ، ان کے بارے میں جو باتیں کی ہے، تو ہو سکتا ہے آج کا جو جلسہ تھا وہ خان صاحب کے لیے ایک ٹیسٹ تھا۔ ہو سکتا ہے وہ خان صاحب کی جو زمینی جو طاقت ہے اس کو آزمانے کی کوشش کر رہے ہوں کہ خان صاحب کے جلسوں میں لوگ آتے ہیں، اگر تھوڑی سی طاقت کا مظاہرہ کیا جائے تو کیا لوگ پھر بھی نکلتے ہیں؟ نہیں نکلتے ہیں۔ اور آج ان کے اس اندازے کو بھی سیالکوٹ کی عوام نے غلط ثابت کر دیا ہے کہ اگر آپ قوم کی آزادی کو اگر آپ سلب کرنے کی کوشش کریں گے، اگر عوام کو آپ ایک جعلی مینڈیٹ کے تھرو آئے ہوئے وزیر اعظم کو اگر آپ مسلط کرنے کی کوشش کریں گے تو عوام نکلے گی، اور عوام نکلے ہیں۔ سیالکوٹ کے جلسے میں یہ گراؤنڈ چھوٹا تھا، بہت زیادہ چھوٹا تھا، اور سڑک بھی ایک ہی آتی تھی اس کو۔ خان صاحب کو خود ایئرپورٹ سے جلسہ گاہ پہنچتے ہوئے 1 گھنٹہ لگا ہے۔ جلسہ گاہ اندر سے بالکل جو ہے نا وہ بھر گئی تھی اور اس کے باہر بھی لوگ موجود تھے۔ آج یہ ان لوگوں کو بھی پیغام پہنچائے، ان طاقتوں کو بھی پیغام پہنچائے کہ اگر آپ خان صاحب کی اس تحریک آزادی کو روکنے کی کوشش کریں گے تو آپ کے لیے یہ اچھا نہیں ہوگا۔ عوام ریٹیلیٹ کرے گی اور عوام آپ کو اٹھا کر باہر پھینکے گی۔ تو آپ نے یہ تجربہ صرف آج کیا ہے، اس کے بعد آپ نے نہیں کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے کل فیصل آباد کا جلسہ ہے، فیصل آباد میں نون لیگ کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، اور وہاں پہ وہ رانا ثناء اللہ جو وزیر داخلہ ہیں اس وقت، ہو سکتا ہے وہ کوشش کریں، ہو سکتا ہے وہ معاملات کو وہاں پہ خراب کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ جو حلقہ تھا یہ خواجہ آصف کا ہے اور وہ جو حلقہ ہے وہ رانا ثناء اللہ کا ہے۔ اور انہوں نے کل لندن میں بیٹھ کے انہوں نے دھمکی دی تھی کہ اگر وہ چاہیں تو وہ 20 بندے بھی نہیں لا سکتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کل کو جو ہے نا وہ وہاں پہ معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اگر ان دونوں جگہوں پہ عوام نکلتی ہے، آج نکلی ہے سیالکوٹ میں، آج عوام نکلی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ سیالکوٹ اب نون لیگ کا گڑھ نہیں رہا، سیالکوٹ خواجہ آصف کے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ اور اگر کل جو امید ہے انشاءاللہ کل فیصل آباد میں بھی لوگ اسی طرح نکلیں گے، اس سے زیادہ تعداد میں نکلیں گے اور یہ آ کر پیغام دیں گے کہ عوام جو ہے نا وہ حقیقی آزادی کی طرف کھڑی ہے۔ عوام نے 75 سال آپ کو بہت زیادہ برداشت کر لی، اب عوام کے پاس آپ کو برداشت کرنے کا اور صبر نہیں ہے۔ تو آپ بہتر یہی ہے کہ جو ملک کے مفاد میں جو فیصلہ ہیں وہ آپ کریں اور خاموشی سے جو ہے نا وہ اتر جائیں آپ، اور زیادہ جو ہے نا ملکی معاملات کو جو ہے نا آپ ملک کے حالات کو اور زیادہ نہ بگاڑیں۔ پہلی مہنگائی کی وجہ سے اب عوام پریشان ہے اور اب آپ مزید مہنگائی کرنے جا رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے عوام آپ کو نہیں برداشت کرے گی۔ اور ہو سکتا ہے کہ سری لنکا والا ماڈل یہاں پہ اپنایا جائے، جس طرح وہاں پہ سری لنکا کی عوام نے جو حکومت کو وزیروں کو جو ہے نا وہ گھروں سے نکال کے مارا ہے، جس طرح ان کے گھروں کو آگ لگائی ہے، ان کو پکڑ کے پیٹا ہے، تو یہ حالات آپ کے ساتھ نہ ہو جائیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ اب آپ جو ہے نا وہ آرام کے ساتھ عوام کی جذبات کو سمجھیں، اور بہتر یہی ہوگا کہ آپ جلد سے جلد الیکشن کروائیں اور جو ہے نا پاکستان کی جان چھوڑ دیں۔ اور اس کے بعد خان صاحب نے عدالتوں سے بھی سوال کیا کہ انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا تھا، اس کے باوجود بھی عدالتیں 12 بجے کھولی گئیں۔ سوال پوچھتے ہیں کہ کس کے کہنے پہ عدالتیں کھولی گئیں؟ جب جرم ہی نہیں کیا تھا تو عدالتیں کیوں کھولی گئیں؟ اور آج وہ یہ سوال کر رہے ہیں کہ ایک بھگوڑا جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے، جو اشتہاری مجرم ہے، جو عدالتوں سے مفرور ہے، اور وہ پاکستان کی کابینہ کے فیصلے کر رہا ہے، وہ کابینہ کے اجلاس بلا رہے ہیں، کس حیثیت سے بلا رہے ہیں؟ بھئی آخر ہو کون تمہاری حیثیت کیا ہے؟ کیا پاکستان کے اتنے برے دن ہیں کہ وہاں لندن میں بیٹھا بھگوڑا جو ہے نا وہ فیصلے کرے گا کہ پاکستان میں آگے کیا ہونا ہے؟ پاکستان میں لوگ مہنگائی سے مر رہے ہیں، چولستان کے لوگ بھوک پیاس سے مر رہے ہیں، اور خواجہ سے وہاں پہ بیٹھ کے جو ہے نا احسن اقبال وہ یہاں لسی اور پراٹھے کے ساتھ ناشتہ کر رہے ہیں۔ یہ ہے ان کے پاس نظریہ، یہ ہے عوام کا احساس۔ پہلے 5 دنوں میں بڑے جو ہے نا وزیر اعظم بھاگتے پھیرے تھے، کبھی ڈیم پہ جا رہے ہیں، کبھی جو ہے نا اتوار بازار جا رہے ہیں، کبھی، اور ابھی 5 دن ہو گیا وہاں پہ لندن بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب احساس نہیں ہے عوام کا؟ یہ بس تب جو ہے نا وہ ڈرامہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن یہ کر نہیں سکتے ہیں، کیونکہ جو دوست ممالک انہوں نے ان کو ہری جھنڈی دکھا دی ہے، ریزرو یہ ختم کرتے جا رہے ہیں۔ 6 ارب ڈالر جو ہے نا یہ اڑا چکے ہیں، 22 ارب ڈالر سے 6 ارب تو یہ اڑا چکے ہیں،
اور باقی جو پیسہ بچے وہ دوست ممالک ہے جن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، جن کو آپ خرچ نہیں کر سکتے ہیں۔ اور اگر یہ IMF کے پاس جاتے ہیں تو الٹا انہوں نے جو ہے نا ان کو گریبان سے پکڑ لینا ہے۔ اگر یہ IMF کے پاس جاتے ہیں تو انہوں نے وہ کڑی شرائط لگانی ہے کہ پاکستان کو انہوں نے جو ہے نا وہ گردن سے دبوچ لینا ہے، اور مہنگائی کا وہ طوفان آئے گا کہ جس کو عوام نہیں برداشت کر سکے گی، پھر عوام جو ہے نا آپ کے ساتھ سری لنکا والا حال کرے گی۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ جو ہے نا پاکستان کا مزید جو ہے نا مذاق نہ اڑوائیں، اور پاکستان کو جو ہے نا وہ جلد سے جلد الیکشن کی طرف لے کے جائیں، تاکہ عوام جو چاہ رہی ہے، عوام جس لیڈر کو چاہ رہی ہے، چاہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو چاہ رہی ہیں تو آپ آ جائیں گے، اگر کسی اور کو چاہ رہی ہیں تو عوام جو ہے نا وہ ان کو منتخب کرے گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے۔